فش پارک کے ٹاپ پہ جو کہ آپ لوگ ویو چیک کر سکتے ہیں. ہم ٹاپ پہ یہ آپ نیچے پارک کا ویو چیک کر سکتے ہیں. جیسا کہ میں دکھا سکتا ہوں یہ کار پارکنگ ہے ساری. اور یہ مسجد موجود ہے نماز کے لیے. اور یہ نیچے سارا پارک. اوپر ویو ہوتا آپ کو اچھا بنا ہے پارک لکنگ گڈ. یہ یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے یہ ٹاپ. بس